السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. سيدنا أبو أيوب الأنصاري رضي الله عنه سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی رمضان کے روزے رکھے پھر اس کے بعد 6 روزے شوال کے رکھے، یہ عمل سارے سال روزے رکھنے کے مانند ہوگا. اس حدیث میں شوال کے 6 روزے رکھنے کی فضیلت بیان کی گئی. جو شخص رمضان کے روزے رکھتا ہے پھر شوال کے 6 روزے رکھتا ہے، شوال کے 6 روزے رکھنے میں یہ شرط نہیں ہے کہ مسلسل رکھے جائیں، بلکہ پورے مہینے میں انسان کے لیے آسانی ہے کہ وہ جب چاہے یہ 6 روزے پورے کر لے. یہ عمل سارے سال روزے رکھنے کے برابر ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر نیکی کو 10 گنا بڑھا کر اجر دیتا ہے. 6 دن جو انسان روزہ رکھتا ہے اس نے گویا 60 دن روزے رکھے، اور رمضان کے جس نے 30 دن روزے رکھے گویا اس نے 300 دن روزے رکھے. تو اس طرح یہ 360 دن کے روزے ہو گئے، اور سال میں 360 دن ہوتے ہیں. اس حدیث میں یہ بھی وعدہ ہوا کہ پہلے فرض روزہ رکھنا واجب ہے، بعد میں نفل روزے رکھے جائیں. شوال کے 6 روزے رکھنے کی فضیلت اس کو حاصل ہوگی جو رمضان کے روزے پورے کر لے. اگر کسی شخص نے رمضان کے روزوں میں سے کسی شرعی عذر کی بنا پر، مثال کے طور پہ 5 روزے افطار کیے، تو اسے شوال کے روزوں کی فضیلت حاصل کرنے کے لیے لازمی ہے پہلے رمضان کے روزوں کی قضا دے، پھر شوال کے 6 روزے رکھے. اس حدیث سے یہ بھی واضح ہوتا ہے جس نے پورا رمضان کسی مجبوری کی وجہ سے افطار کیا، مسافر ہے یا بیمار ہے، تو وہ شخص اس کی قضا شوال میں دے گا تو پھر شوال کے 6 روزے وہ نہیں رکھ سکے گا، اس کو یہ فضیلت نہیں ملے گی. ان 6 روزوں کو شوال میں ہی رکھنا لازمی ہے، ذوالقعدہ میں یا بعد میں نہیں رکھے جا سکتے، کیونکہ حدیث کے الفاظ شوال کے 6 روزے کے بارے میں ہیں. اللہ کا اپنے بندوں پر فضل ہے کہ اللہ نے روزے کی عبادت کو ایک مہینے کے لیے مقرر نہیں کیا، بلکہ مسلمان رمضان کے روزے رکھ لیتے ہیں، ان کے لیے مستحب ہے کہ وہ شوال میں 6 روزے رکھیں. رمضان کے مہینے کے بعد شوال میں صرف 6 دن روزہ رکھنا یہ مسنون عمل ہے. اللہ کے اپنے بندوں پر فضل ہے، جو یہ روزے رکھ لیتا ہے اللہ اسے اتنا ثواب دیتا ہے گویا اس نے پورے سال روزے رکھے. وعن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما من عبد یصوم یوما فی سبیل اللہ الا بعد اللہ بذلك اليوم عن وجیہ النار 70 خریفا. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی شخص ایسا نہیں جو اللہ کی راہ میں ایک دن روزہ رکھے مگر اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو 70 سال کے لیے جہنم کی آگ سے دور کر دیتا ہے. اس حدیث میں جہاد کی حالت میں روزہ رکھنے کی فضیلت بیان کی گئی. جہاد کی حالت میں ایک دن روزہ رکھنے کی فضیلت کہ اللہ تعالیٰ 70 سال تک اس کا چہرہ جہنم سے دور کر دیتا ہے. یہاں مراد 70 سال نہیں ہے بلکہ کثرت مراد ہے. عربی زبان میں 70 سے مراد کثرت ہے، جیسے مالک کا فرمان ہے استغفر لہم او لا تستغفر لہم ان تستغفر لہم 70 مرہ فلن یغفر اللہ لہم. ان منافقین کے لیے استغفار کر یا نہ کر، اگر آپ ان کے لیے 70 مرتبہ بھی استغفار کریں تو بھی اللہ انہیں ہرگز نہیں بخشے گا. ایک اور حدیث میں ذکر ہے کہ اللہ اس سے جہنم کی آگ کو 100 سال کی مسافت تک دور کر دے گا. اس سے مراد ہے کہ آگ اس سے دور ہو گئی، اللہ نے اس کو جہنم سے نجات دے دی. حدیث میں لفظ خریف استعمال ہوا ہے، اس سے مراد موسم خزاں ہے جو سال میں ایک مرتبہ آتا ہے، اس لیے اسے 70 سال مراد ہیں. اس حدیث میں کچھ مسائل کا ذکر ہوا ہے،
مشکلات میں روزے کی فضیلت، جہاد کی حالت میں روزہ رکھنا، روزے سے جسم پر مشقت ہوتی ہے اور جہاد میں جسم پر بھی مشقت ہوتی ہے، مال بھی خرچ ہوتا ہے، جو ان دونوں مشقتوں کو برداشت کرے اللہ اس کو عظیم فضل سے نوازتے ہیں کہ اسے جہنم سے 70 سال اس کو دور فرما دیتے ہیں۔ اس حدیث میں روزے کی اہمیت واضح ہوتی ہے۔ جہاد میں روزہ رکھنا، اس سے مراد حالت جنگ نہیں، کیونکہ حالت جنگ میں روزہ رکھنے سے تو مجاہد کمزور ہوتا ہے۔ سیدنا انس رضی اللہ عنہ روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم مکہ مکرمہ میں سفر میں تھے اور ہم روزے کی حالت میں تھے۔ انہوں نے فرمایا کہ ہم ایک جگہ اترے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم دشمن کے قریب ہو گئے ہو اور اب افطار کرنا، روزہ نہ رکھنا تمہارے لیے قوت و طاقت کا باعث ہوگا۔ تو روزے کی رخصت تھی، پھر ہم میں سے کچھ نے روزہ رکھا، کچھ نے روزہ نہ رکھا۔ پھر جب ہم دوسری منزل تک پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم صبح کے وقت اپنے دشمن کے پاس گئے، روزہ نہ رکھنے سے تمہارے اندر طاقت زیادہ ہوگی، اس لیے روزہ نہ رکھو۔ اس سے واضح ہوا کہ جنگ کی حالت میں روزہ نہ رکھنا بہتر ہے۔ اس حدیث میں مراد یہ ہے کہ انسان جب پہرہ دے رہا ہو یا جہاد کے لیے نکل رہا ہو، سفر میں ہو، اس وقت روزہ رکھے، لیکن جب جنگ کا وقت آ جائے تو افطار کر لے، اس کے لیے یہی زیادہ بہتر ہے۔ اسی طرح جو شخص اللہ کی راہ میں روزہ رکھتا ہے، اللہ اس سے جہنم کی آگ کو دور کرتے ہیں۔ اس سے واضح ہوتا ہے کہ جہنم اور جنت ہر انسان کے بہت قریب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جنت تمہارے جوتے کے تسمے سے بھی زیادہ قریب ہے، اسی طرح دوزخ بھی۔ انسان اور جنت یا جہنم کے درمیان صرف اس کے سانس رکنے کی دیر ہے، یہ بہت قریب ہے۔ زندگی جو ہی ختم ہوگی، یہ قبر میں دفن ہوگا، تو قبر یا تو جنت کا باغیچہ بن جائے گی یا جہنم کا گڑھا۔ اللہ سے دعا ہے، اللہ ہم سب کی قبروں کو جنت کا باغ بنائے۔ اسی طرح اللہ اس کے چہرے کو جہنم سے دور کرتا ہے، تو اس سے مراد صرف چہرہ نہیں، بلکہ چہرہ کہہ کر پورا جسم مراد لیا جاتا ہے۔ ایسے شخص کا پورا جسم اللہ اس کو جہنم سے دور کر دیتا ہے۔ اسی طرح اللہ جہنم کو 70 سال دور کرتا ہے۔ یہ اللہ کا فضل ہے کہ اللہ کے لیے ایک دن کا روزہ رکھنے کا بدلہ مالک یہ عطا فرماتا ہے کہ جہنم کو اپنے بندے سے اتنا دور کر دیتا ہے۔ اور اس حدیث میں اللہ کی قدرت بھی واضح ہوتی ہے کہ اللہ اتنی بڑی آگ کو اپنے بندوں سے دور فرما دیتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے، اللہ ہمیں رمضان کے ان مبارک ایام میں محنتیں کرنے، عبادتیں کرنے، اپنے اللہ کو راضی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پھر رمضان کا مہینہ گزر جانے کے بعد، عید کا دن گزرنے کے بعد، پھر شوال کے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اللہ ہماری خطاؤں کو اپنی رحمت سے معاف فرما دے۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔ ہر لمحہ قرآن اور سنت کا ترجمان، فاضلات الشیخ توصیف الرحمن۔